وعلیکم السلام. حضور میرا نام کاشف رحیم ہے اور میں نعیم احمد چودھری میں حوصلوں کی جماعت سے ہوں. حضور میرا یہ سوال ہے کہ جب آن صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ کی قبر پہ تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحابہ سے فرمایا کہ مجھے اللہ نے یہ تو اجازت دی ہے کہ میں ان کی قبر کو دیکھوں لیکن دعا کرنے کی اجازت نہیں دی, تو حضور اس سے کیا مراد ہے؟ یہ حدیث مسلم اور حدیث میں آتا ہے, اس حدیث میں یہ مسلم اور ابن ماجہ کا حوالہ دیا گیا ہے. مجھے تو اس حدیث پہ اعتماد نہیں ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں ہمیں تو سکھاتے ہیں بلے والے دیا, اس میں والدہ بھی آ جاتی ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمیں تو روزانہ نماز میں بلے والدیا کی دعا کرنے کی تلقین کریں اور خود اپنی والدہ کے لیے دعائیں پڑھیں؟ اس لیے تضاد لگتا ہے ان حدیثوں میں. جزاک اللہ.